آباد و شاد رہو، زندہ و سلامت رہو۔ سونے کے ٹائم پیاری جی حاضری، پیاری جی ڈیوٹی دینا چاہوں، تھوڑے ذہن حضرت امام حسین علیہ السلام کتنے بلند ہیں، جتنے بلند ہیں اتنی بلند سلوات ہو جائے۔ بھاوے گرمی ہوئے، بھاوے سردی ہوئے، موسم خراب ہو یا صحیح ہوئے، ذکر ہو پھر جی ذکر جد ہو سی تو بھاوے نہ ہو سی ذکر ہو سی، تسا ہو سو تو بھاوے نہ ہو سو ذکر ہو سی۔ ناراض میں اس واسطے پہلے اپنا کہ میں کہ جد ہو سی تو بھاوے نہ ہو سی ذکر ہو سی، تسا ہو سو تو بھاوے نہ ہو سو ذکر بولو بھائی ہو سی، تو جرا الو کا پٹھا دے میں دھماکے کرے سا، میں ذکر ختم کرے سا، مومن ہی تو جگ کا ساتھ نہ دے تو میں کتنا پڑھا، یاد رکھے ایک دفعہ جرا بندہ آ کے چلا دھماکہ کرے سا ذکر نہ کرے سا، لایا قرآن تو میرے ساتھ رکھا دھماکے والا نہ ہو سی ذکر ہو سی۔ دھماکے والا نہ ہو سی ذکر، جہاں بندہ کا ذکر ہو سی بندہ میں سلمان سنا چلو ٹھیک ہے۔ اچھا یہ دسو کدی تو مغرب عشاء دی نماز دے بعد ہم متن گوش ہو گئے، میں کہ سوچے ہی بھی آخر ذکر کے تک راسی بھائی ذکر رہاں دی ایک وجہ ہے نا، بولو ذکر رہاں دی ایک وجہ ہے نا، جی بھائی ایک کے تک راسی جب تک کائنات باقی ذکر باقی بھائی ذکر آمد ایک وجہ ہے، میں وجہ دساں جی میں وجہ دساں تو تساں ایکو دفعہ میرے نال وعدہ کرو بھائی وجہ دی سر سن کے سارے مومن تائید دی خاطر اوکے دبا میں سو کے اپنے ہاتھ بلند کرے سو، تسی بھی کرے سو، تسی آؤ ذکر دی وجہ رام دی وجہ میں دسنا تائید دی خاطر ہاتھ کھڑے تو سان کرنے میں تو رہے چیرن دو بات تھی رہے سب پھر میں تو رہے ہاتھ رہے سان تو تو سب آدھا کیتا ہے آؤ ذکر آمان دی ہکا بجے کیڑی اے ایہا ہو سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی، میں ہاتھ دیکھ رہے ہیں میں ہاتھ دیکھ رہے ہیں کیونکہ میں وعدہ لی ہے سبحان اللہ پیر جی میں بسم اللہ کر سبحان اللہ ہاتھ بلا کر کے ہائے دری سبحان اللہ میں بسم اللہ کرنا سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر ہے علی، سبحان اللہ تسا تنیا کھولا پڑھ میں اپنے آپ کا دفعہ جاگ ایک دفعہ والا پڑھ میں پھر پڑھتا پیا سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر ہے علی اس پہ سبحان اللہ میں بسم اللہ کلام سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی اس پہ انگلی اٹھانا، سارے بولو انگلی اٹھانا، اچھا تھا بولو انگلی اٹھانا، بری بات ہے جرا بندہ شیعہ شیعہ دے گھر جمع آدھے ماما جب سچ میں نام اللہ جانے میں نے بولنا تھا والکی میں نہیں اندر تنے چپ دنا دے میں امام حسین علیہ السلام دنا دے سچ اور ستہ جناب دے حوالے کرے دا پیا میں پہلے مرتضی میں جو آتے نہیں سبحان اللہ میں بسم اللہ کرا ماں ام البنین ہوئے تا پتر عباس بن دے پیر جی ماں ام البنین ہوئے پتر عباس بن دے تو سا غازی عباس سے مرید ہونا میں بھی نوکر میں بھی مرید پر میں سب کا بڑھ کے بندے چیک کریں گا پھر کہتے دل دل جہاں سے عباس کی اپنی وفا بلند ہے سیر چاڑی کیمرے پاس ہے سب کا جناب حوالے کریں گا پھر جو بھی غازی کا پرچمہ
اللہ سبحان اللہ جی ہو میں بسم اللہ کر بہت پیارا ماحول اچھا میں بسم اللہ میں بسم اللہ کر آباد شاد ہو زندہ اور سلامت ہو امام حسین علیہ السلام تو سارا وسطہ رکھے کائنات کا خالق مالک تو سارا کی عظیم عبادت قبول فرماؤ پتی شاہ صاحب گیری مجلس آتے آٹھ جون گیری جگہ لکو شان جی ان شاء اللہ تعالیٰ ضرور حضرت دے سام بھائی ایک حسرت لے جی حضرت امام حسین علیہ السلام کا قصیدہ ہے میرے ایک بھائی جن کا نانا رسول جن کی اما بتو بندے نہیں بولیں دے عقیدے بول رہے میں قصیدہ پڑھنا چاہنا ایک ایک ستر جنڈا تو ڈھیر میں لی میرا دل چاہتا ہے میں تو قصیدہ سنا تو سا میرے حق کی دعا تو میں تمہارے حق کی دعا جتنا ذہن کی امام حسین علیہ السلام بلند ہیں اتنی بلند سے بات پڑھو چوتھے آسمان تے ملائکہ دی نگاہ پئی ہے فطرس اوے نویں پر کتھوں گدے ہائے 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 جی بسم اللہ کرم جناب پرم دا نام ہے فطرس ملائکہ دے پاسے ویکھ کے کیڑی گل کرے دے تھیلا رے چمن میں پھول آخر کھل گئے پوری طاقت نال کلندر
ہے بھائی چشمے بدور بھائی سبحان اللہ بہت سا پیارا سنے ایندا سلا ایندا اجر کوئی جگ دینا ہے نہیں ماں حسین دی جیسے بندہ جیڑا جی منگے سائیں عطا کرے نے اور ٹھٹھے والے یاد رکھے ساڈے منگن وچ فرق ہے سائیں دی عطا اچ کوئی شک نہیں جی بسم اللہ کراں جیرے قصیدے دی وجہ تو میں جلسے تے آیا او قصیدہ پڑھنا چاہنا امام حسین علیہ السلام دے سونے بچڑے دا میں بسم اللہ کراں امام دے سونے بچڑے دا شہزادہ علی اکبر میں صدقے تھی ونجا جیویں امام دا پوتر سونا ہا نا قصیدے میں سونے تساں سنو تا میں پڑھنے تساں نہ سنو تا میں پڑھنے لیکن میری گل سن لو گلاں چنگیاں ہون تا بندے بولے دے رہن کوئی کوئی شیر ہلے دے رہن میں بسم اللہ کراں آؤ بھائی قصیدہ پڑھیے بسم اللہ قصیدہ امام دے بچڑے دا میرے تو بعد سینئر ذاکرین کچھ علماء بھی تشریف فرمائیں عالی جناب دے سایہ سارے سراں دے اوتے قائم ہوندے رہے آغا علی حسین قمی صاحب بسم اللہ کراں اور میرے پیارے بھائی سلطانی صاحب بھی تشریف فرمائیں مولانا صاحب کائنات دا خالق مالک انہاں دی زندگی کرے میرے نہایت ہی واجب الاحترام عطا حسین مہاجر صاحب وہ بھی تشریف فرمائیں قصیدہ امام دے بچڑے دا تاری چپ دیکھ کے میرا دل آدھے میں تھے چھوڑ لے ممی بات کرے گا زندگی ہو یارا مباس دی بھی بیٹھے سبحان اللہ بھی کمال بھی ذکر کیوں کہ خود موجز ہے اور تا قیمت تکرام اچھا اے دسو پاڑے ذہن آنے جے علی اکبر دا کتنا حسن بلندے سلوات پڑھو اللہ
ਨਾਲ ਮਾਮਲਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਹੋਣੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾ ਕਰੇ ਸਾਂ ਫਜ਼ਾਇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਈਆਂ ਇਹ ਸੱਤਾ ਸੁਣੋ ਜਾ ਕੇ ਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਜਦ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਅਕਬਰ ਬਦਲਾ ਪਾਏ ਹਲਾਲੀ ਮਵਾਲੀ ਗਰਮੀ ਕੋ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸਭ ਤੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਨ ਦੇ ਪੈਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰੇ ਵੀ ਵੇਖ ਲੈ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਵੀ ਵੇਖ ਲੈ ਕਹਿੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੱਥ ਵਾਲਾ ਨੇ ਸਾਥ ਜਾਓ ਸੱਤਾ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਗਰਮੀ 'ਚ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਯਕੀਨਨ ਮੇਰੇ ਵਾਸ ਏਜ਼ਾਜ਼ ਦੀ ਬਾਤ ਤੁਸੀਂ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਆਬਾਦ ਸ਼ਾਦ ਰਹੋ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਛੋੜੇ ਸਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਾ ਲੱਗ ਸੀ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਕੋ ਇਹ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਕੋ ਚੈਨ ਮਿਲੇ ਚੈਨ ਮਿਲੇ ਜਾਂ ਹੁਸੈਨ ਮਿਲੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬੋਲਣ ਨਸੀਬ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੈਨ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਹੁਸੈਨ ਮਿਲੇ ਅੱਛਾ ਜੇ ਕੋਈ ਜੇ ਚੈਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਬੰਦਾ ਸਲਵਾਤ ਸੁਣਵਾਵੇ ਬੋਲ ਕੇ ਦੱਸੋ ਜ਼ਿੰਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ
ਜਨਾਬ ਸਜਾ ਦੇਖਣ ਦੇਖਣ ਡਣਾ ਦੀ ਭੈਣ ਟੁਰ ਗਈ ਮੈਂ ਕਰ ਦਸਵਾਲ ਰਾਤ ਰਵਾਲ ਸਜਾ ਖੁੱਲੇ ਤਨਾ ਜੈ ਜਾਂ ਪਾਬੰਦ ਯਾਰ ਹੈ ਤਾਂ ਕਰੋ ਜਾ ਖੁੱਲੇ ਤਨਾ ਜਾਵੇ ਕਦੇ ਨਾ ਰੋਵਾ ਮੈਂ ਕੋ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਰੋਏ ਨਹੀਂ ਦਈਆ ਗਲੇ ਕਹਿ ਦੇਣ ਕੋ ਕਰ ਦੇ ਫੇਰਾ ਕਰਿਆਲੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਜਾ ਕਹਿ ਦੇਣ ਕੋ ਕਹਿ ਦੇ ਫੇਰਾ ਕਰਿਆਲੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਜਾ ਅਜਬਰ ਮੇਰਾ ਬਦਨ ਕੋ ਆ ਬਾਕਰ ਸੇਵਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਮਾਤਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰ ਬਈ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਤੂੰ ਸੋਹਣਾ ਬੈਠਾ ਰਹੋਗੇ ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਿੰਦਾਂ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਰੁਨੀ ਇਵੇਂ ਕੋਈ ਨੀ ਨੱਕਾ ਮਾਰ ਕੇ ਤੇ ਸਜਾ ਦਰਦ ਵੱਧ ਗਈ ਮੈਂ ਕੁੜੇ ਦਾ ਭੈਣ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਵੇਲਾ ਯਾਦ ਆਈ ਬੰਦਾ ਆਏ ਕਰਨ ਨਾਲ ਥੱਕਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਤੇ ਮੈਂ ਚੱਲ ਸਮਾਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਦਾਖਲਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਇਹਦਾ ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਆਇਆ ਜਿਵੇਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਜਦਾਂ ਬੀਬੀ ਮਸੂਮਾ ਟੁਰੀ ਹੈ ਓਏ ਦਿਵਾਰ ਜੁਮਿਆ ਦਾ ਨਹੀਂ ਆਈ ਹਾਏ ਜਨਾਬ ਸਜਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਪਾ ਕੇ ਜੀ ਬਾਬਾ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਆ ਕੇ ਮਨ ਲਗਾਵਾਂ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਦੇ ਆ ਬਾਬਾ ਕਿਹੜਾ ਪੈਗਾਮ ਦੇਵਾਂ ਮਨਾਏ ਕਰਾਂ ਥਕਦਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਮਾ